प्रोग्राम है पहचान विद शफक, लेकिन ऐसी पहचान कराऊंगी जो आपको हमेशा याद रहेगी। ये पहचान है उस शख्सियत की कि जिसने पाकिस्तान की पसमानदा, गरीब, मजलूम आवाम को पढ़ी लिखी आवाम बनाने का एक जिम्मा उठाया है। मेरे साथ बैठी हुई है डॉक्टर फरादीबा। में ये जज्बा किसने आपको दिया कि इनके हाथों में ना बंदूक पकड़ानी है, ना बेलचा पकड़ाना है, बल्कि इनके हाथों में कलम पकड़ाना है? ये बहुत ही कीमती सोच है। तो मेरे प्लान में तो ऐसा कोई भी काम नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला ने ये रखा हुआ था, इसलिए उसी के फजल से इस काम के लिए मुझे चुना गया और ये काम मुझसे शुरू हुआ। इस काम के भी चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन उन चैलेंजेस को फेस करना और उनसे निकल के आगे बढ़ते रहना, इसकी जो हिम्मत थी वो भी ऊपर से ही आती। सर, आलम बीबी फाउंडेशन कैसा काम कर रही है? पहले आलम बीबी फाउंडेशन बहुत अच्छा काम कर रही है, मेरे दिल के बहुत करीब है। पाकिस्तान से, ऑस्ट्रेलिया से, यूएस से, यूके से, ऑल अराउंड वो सपोर्ट कर रहे हैं इस कॉज को, क्योंकि यही एक कॉज है, एजुकेटिंग यंग जनरेशन। एक ऐसी बिल्डिंग जिसमें ये फर्क नहीं होगा कि ये अमीर है या गरीब है, और गरीब के बच्चे उसी में आगे बढ़ रहे हैं। कितने आपने क्या एक टारगेट बनाया कि आपको कितना जमा करना है कि आप उसको कंप्लीट कर दें? हमारे बच्चों के लिए तो कोई एंड टारगेट है नहीं, वो हम जब यहाँ पे कर लेंगे तो हम डुप्लीकेट करेंगे, इसको रेप्लिकेट करेंगे। बिल्कुल करेंगे। पढ़ा लिखा पाकिस्तान सिर्फ $50 पर मंथ में आप स्पॉन्सर कर सकते हैं किसी एक बच्चे की तालीम। बारूद के बदले हाथों में आ जाए किताब तो अच्छा हो, शायद कि मेरी आंखों का 21वां ख्वाब तो सच्चा हो। हर पत्ता नासूदा है, माहौल चमन आलूदा है, रह जाएं लरसती शाखों पर दो चार गुलाब तो अच्छा हो। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए शफक जाफरी आपके सामने इस वक्त हाजिर खिदमत है। मेरा आदाब आपकी खिदमत में। प्रोग्राम है पहचान विद शफक, लेकिन ऐसी पहचान कराऊंगी जो आपको हमेशा याद रहेगी। ये पहचान है उस शख्सियत की कि जिसने पाकिस्तान की पसमानदा, गरीब, मजलूम आवाम को पढ़ी लिखी आवाम बनाने का एक जिम्मा उठाया है। मेरे साथ बैठी हुई है डॉक्टर फरादीबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शफक। आपकी शख्सियत में ना एक अजीब सा रंग है, और जो आपकी फाउंडेशन का नाम है ना, मैं वो बगैर तमीज बांधे ना शुरू हो गई। आलम बीबी, बड़ा भारी सा नाम लगता है। ये नाम किसने सोचा था? आलम बीबी मेरी दादी का नाम है, और जब इसको रजिस्टर कराना था आलम बीबी फाउंडेशन को, सोचा कि इसका क्या नाम रखा जाए। मुख्तलिफ चीज़ें जहन में आई, लेकिन जब दादी जी का ख्याल आया तो उनके बारे में ये मालूम था कि ख़ानदान में वो अपने इसार और सखी होने पे बहुत ज़्यादा जानी जाती थी। तो ये दो ऐसी खूबियां थी जो मुझे बहुत अट्रैक्ट करती थी, तब भी और आज भी। तो मुझे लगा कि फिर आपके, अगर आप नौ में आपके आसपास ऐसे लोग हों जो कि इंसान बेहतरीन होने के साथ साथ एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हो, तो उनको एक सदका जारिया के तौर पर और अपने काम की खैर बरकत के लिए उनका नाम रखना चाहिए। तो फिर आलम बीबी रखा। कितनी खूबसूरत एक वाबस्तगी। जो कहते हैं जो खानदानी लोग होते हैं उनका वो नजर आता है, वो खानदानीपन। लेकिन साथ में ये जज्बा किसने आपको दिया कि इनके हाथों में ना बंदूक पकड़ानी है, ना बेलचा पकड़ाना है, बल्कि इनके हाथों में कलम पकड़ाना है? ये बहुत ही कीमती सोच। ये सोच कैसे आई एक नन्ही दुबली पतली लड़की के जहन में? मैं छोटी सी एक लड़की हूं पर काम करूंगी बड़े बड़े। फरा, अच्छा, ये जो आपने नन्ही सी बात की, ये जब शुरू किया था 2005 में, तब मैं 19 साल की थी, तो तब के लिए तो ठीक है। और अब अल्हम्दुलिल्लाह सितंबर इसी महीने में हमें 20 साल हो गए हैं इसको करते हुए, माशाल्लाह। तो शुरू दरअसल जैसे हमेशा ही मुझे जहाँ बताना हो तो ये शेयर करती हूँ कि एक हमारा प्लान होता है, एक अल्लाह का प्लान होता है, और होता वही है जो अल्लाह का प्लान होता है, और वो हमारे लिए बेहतरीन होता है। तो मेरे प्लान में तो ऐसा कोई भी काम नहीं था,
لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ رکھا ہوا تھا، اس لیے اسی کے فضل سے اس کام کے لیے مجھے چنا گیا اور یہ کام مجھ سے شروع ہوا. تو بنیادی طور پر تو ایک گریجویشن کے امتحان کے بعد اتنی ینگ ایج میں، یعنی آپ کی ذہن میں سوچ تھی کہ مجھے ایک پڑھا لکھا پاکستان بنانا ہے. کچھے جیل روڈ کے اوپر کوٹ لکھپت کے علاقے میں کرائے کے کمروں کے گھر میں جو بچے رہتے ہیں، جن کی ماں کام پہ جاتی ہے، باپ کام پہ جاتا ہے، اور وہ دن بھر انہی گھروں اور گلیوں میں گھومتے پھرتے ہیں، اسکول نہیں جاتے، ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے. تو انہی بچوں کے ساتھ 60 بچے ایک درخت کے نیچے ہم نے یہ اسکول شروع کیا. اور اس اسکول کے وقت تو نہیں معلوم تھا کہ اس کو آگے کہاں لے کے جانا ہے، اور کسی کو تعلیم دینی ہو تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور اس کام کو کب تک کرنا ہے. لیکن اگر اللہ نے کسی سے کوئی کام لینا ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے راستے بھی کھولتا ہے، اسباب بھی پیدا کرتا ہے، اور پھر اس کا دھیان بھی ادھر لگا دیتا ہے. تو یہ اس کی دی ہوئی توفیق تھی کہ یہ کام چلتا رہا، اور اس میں ایک تسلسل بھی اس نے دیا. اور پاکستان ہو یا کوئی اور جگہ ہو، چیلنجز کم زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن ہر کام کے چیلنجز ہوتے ہیں. تو اب اس کام کے بھی چیلنجز کافی زیادہ تھے، لیکن ان چیلنجز کو فیس کرنا اور ان سے نکل کے آگے بڑھتے رہنا، اس کی جو ہمت تھی وہ بھی اوپر سے ہی آتی تھی. تو اس کام سے یہ پتہ چلا کہ اگر آپ کے پاس خلوص ہے تو پھر آپ کے لیے اللہ تعالیٰ راستے بناتا ہے. یہ ایک یقین ہے میرا. اور خلوص نیت، اس کے لیے تو آپ کو کوئی بھی ریسورسز نہیں چاہیے ہوتے. مثلا ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ اس کی فیزیبلٹی میں ریسورسز کیا چاہیے، اور اس ریسورسز کو کہاں سے لائیں گے، پھر ہم کوئی کام کرنے کا انیشیٹو لیتے ہیں. لیکن یہ جو اللہ کے لیے کام ہوتے ہیں یا اس کی مخلوق کے لیے ہوتے ہیں، اس کے لیے فیزیبلٹی رپورٹ یہاں نہیں بنتی، وہ کہیں اور بنتی ہے. اور جب وہ بن جاتی ہے اور جب وہ ڈیوٹی اسائن کرنی ہوتی ہے تو کر دی جاتی ہے. آپ نے صرف یہ رول پلے کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس خلوص رہے. جس نے دنیا بنائی ہے اس کو آپ سے دنیا تو نہیں چاہیے نا، اس کو آپ سے کچھ اور چاہیے، اور وہ ہے آپ کا خلوص. آپ جب بکرا ذبح کرتے ہیں تو آپ کوئی بکرا اس کو ذبح نہیں کر کے دے رہے، آپ وہ اپنے اندر کی ایک نیت اس کو دے رہے ہیں جس میں آپ اس کو بتا رہے ہیں کہ تیری راہ میں کر رہے ہیں. سو کہنے کا صرف یہ مطلب ہے کہ آپ کو اس کام کے اندر جو فلنتھراپی یا سوشل ورک کے کام ہے، اس کے اندر آپ کو وسائل نہیں اکٹھے کرنے ہوتے، اس کے اندر آپ کو اپنے اندر ایک نیت اور خلوص لے کے چلنا ہوتا ہے کہ یہ کرنا ہے، اور اس کی جتنی بھی آگے سے فیزیبلٹی ہے وہ اوپر والا خود کر دیتا ہے. کتنی خوبصورت بات ہے. اور ابھی میں چھوٹا سا ایک بریک لوں گی، لیکن ہم پوچھیں گے اور جانیں گے یہ فوکس کیسے کرتے ہیں. ویلکم بیک. آپ نے ابھی بات کی کہ یہ ایک خلوص سے ہوتا ہے، سوشل ورک جو ہوتا ہے وہ خلوص کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن یہ ایک سوچ کو بالکل ایک پوائنٹ پہ رکھ لینا، اس کو فوکس کر کے کام کرنا، ہمارے یہاں سب سے زیادہ کمی ہمارے جو نوجوان جو بھی کرنا چاہتے ہیں ان میں یہی ہوتا ہے، وہ بکھری ہوئی ہیں، سوچیں ہماری بکھری ہوئی ہیں. آپ اس کو سوچ کو ایک جگہ لا کر اتنے یقین کے ساتھ کیسے کام کر پائیں؟ جو آپ نے بھی بات کی، یہ آج کے نوجوانوں کا نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ انسان کی جو فطرت ہے، جو اس کی طبیعت ہے بائی ڈیفالٹ، وہ پہلے بھی ایسے ہی ہوتی تھی، آنے والے وقتوں میں بھی ہوگی. انسان ضرور ایوالو کرتا ہے، لیکن اس کے کچھ فنڈامنٹلز ہیں جو ہر دور میں ہی رہتے ہیں. تو یہ مسئلہ ہوتا ہی ہے کہ جی آپ کس طرح سے اپنے آپ کو فوکس رکھیں. اس کے لیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ پاکستان کے اندر جب مجھے موقع ملتا ہے کہیں پر نوجوانوں سے بات کرنے کا، بچوں سے بات کرنے کا، سو میں ایک بات ان سے ضرور کہتی ہوں کہ ہم میں سے ہر ایک کے پاس پوٹینشیل ہے بھلائی کرنے کا. مسئلہ یہاں آتا ہے جہاں ہم کہتے ہیں
کہ میں کوئی ایسا کام کروں یا میں کسی ایسے کام کا حصہ بنوں جو بہت بڑا چینج لے کر آئے، جو سارا سسٹم بدل دے، جو سارے حالات ٹھیک کر دے، جو کائنڈ آف انقلاب لے آئے. اور چھوٹا کام ہم کرنا نہیں چاہتے. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ چھوٹا کام ہم کرنا نہیں چاہتے تھے، بڑا کام ہم سے ہو نہیں پایا اور ہم کچھ بھی نہیں کر پاتے. تاریخ کو اگر آپ لوگ پڑھیں اور اس کو دیکھیں، خاص کر جو لوگ زندگی میں کچھ کر پائے ان کو دیکھیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر کام کسی چھوٹے سے سٹیپ سے شروع ہوا تھا. وہ چھوٹا سٹیپ بڑا ہوتے ہوتے وہ ایک بڑی چیز بنا جو آپ کو نظر آ رہا ہے. جب بھی آپ کو کوئی بہترین چیز، کوئی بڑی چیز نظر آتی ہے، وہ اس شکل میں وجود میں نہیں آئی ہوتی، وہ کسی اور شکل میں وجود میں آتی ہے اور گروتھ کر کر کے وہ وہاں پہنچتی ہے. ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، وہ بچہ آپ اور میں وہ تھے کل، لیکن آج ہم یہ ہیں. تو ہمیں دیکھ کے کوئی یہ کہے کہ ہم دنیا میں ایسے ہی آئے ہیں، تو یہ تو غلط بات ہے نا. ہم تو دنیا میں آئے اور اس کے بعد ہم قطرہ قطرہ بڑھتے چلے گئے. ہم نے بیٹھنا سیکھا، ہم نے کرال کرنا سیکھا، ہم نے کھڑا ہونا سیکھا، تھوڑے تھوڑے قدم لینے سیکھے، بھاگنا سیکھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں، دنیا میں ہر وہ کام جس کو آپ آئیڈیلائز کرتے ہیں، جس کو آپ بڑا کام کہتے ہیں، وہ بڑا کام کسی پروسیس کے نتیجے میں مارز وجود میں آتا ہے، وہ اس شکل میں نہیں آتا. تو آپ کو اگر کچھ اچھا کرنا ہے اپنے لیے یا دوسروں کے لیے، آپ کو چھوٹے چھوٹے سٹیپس لینے پڑیں گے، اور وقت کے ساتھ آپ ان چھوٹے سٹیپ کو خود دیکھیں گے، وہ بڑھتے بڑھتے بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں. یعنی آپ نے یہ ٹپ دے دی کہ آپ نے چھوٹے چھوٹے اپنے ٹاسک بنانے اور ان کو پورا کرنا ہے. مثال کے طور پہ کوئی آپ سے آ کے کہتا ہے کہ میں بہت اچھا پڑھتا تھا لیکن آج کل میرا بالکل پڑھنے کو دل نہیں کرتا، میں کتاب کھولتا ہوں تو نیند آ جاتی ہے. دیکھیے، آپ کو جب یہ پتا ہے کہ آپ نہیں کر پا رہے، آپ نے ایک چیپٹر آج کرنا تھا نہیں کیا، آپ اس بات کو بھول جائیں. آپ دیکھیں کہ کیا آپ ایک صفحہ پڑھ سکتے ہیں. آج صفحہ نہیں پڑھ سکتے، ایک پیراگراف پڑھ سکتے ہیں. پیراگراف بھی نہیں پڑھ سکتے، ایک لائن پڑھ سکتے ہیں. آپ صرف وہ لائن پڑھیں. جب تک وہ آپ لائن پڑھنا چاہتے ہیں وہ ایک ایک لائن ہی پڑھیں. آپ خود دیکھیں گے کہ جب آپ کا وہ ایک لائن پڑھنے کی وجہ سے رجحان ادھر بنا، مومنٹم بنا، تو وہ 1 سے 2 ہونے میں وقت نہیں لگے گا، اور آپ کو ایک سیٹسفیکشن رہی، آپ نے کچھ کیا، آپ نے وقت ضائع نہیں کیا. آپ کو ایک لائن سے آپ ایک چیپٹر میں شفٹ ہو جائیں گے، لیکن اگر آپ وہ لائن شروع نہیں کریں گے تو وہ چیپٹر کبھی نہیں ہوگا. تو اپنے ٹارگیٹس جو ہیں، جب آپ کچھ بڑا اچیو کرنا چاہتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نہیں کر پا رہے، آپ سے ہو نہیں پا رہا، تو اپنے ٹارگیٹس کو بریک ڈاؤن کر لیں، ان کو بہت چھوٹے چھوٹے کر لیں، اتنے چھوٹے کہ آپ مزے سے کر سکیں. اور یہ پھر یقین رکھیں کہ اگر میں چھوٹے چھوٹے کر رہا ہوں تو I'll go there, I'll achieve that big one. تو جو چیز نہ ہو اس کے ٹارگیٹ چھوٹے کر لیں، وہ خود دے جائے گی آگے. اب ان کے چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹ کتنے بڑے ہو گئے ہیں، ہم اس بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. اس وقت میں بہت ہی خاص پرسنالٹی کے ساتھ کھڑی ہوں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں علم کے چراغ روشن کر رہے ہیں. تو اس روشنی میں آپ کا بھی حصہ ڈلنا چاہیے. میں اس وقت جو عالم بی بی فاؤنڈیشن آسٹریلیا کے ڈائریکٹر ہیں پروفیسر آصف اقبال صاحب کے ساتھ کھڑی. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. تھینک یو شفیق. اس وقت جو آصف اقبال صاحب کا نام ہے نا، وہ بہت احترام اور عزت کے ساتھ یہاں لیا جاتا ہے، اس لیے میں نے ان سے تھوڑا سا ٹائم لیا ہے. سر، عالم بی بی فاؤنڈیشن کیسا کام کر رہی ہے؟ پہلے عالم بی بی فاؤنڈیشن بہت اچھا کام کر رہی ہے، میرے دل کے بہت قریب ہے. یہ وہ کام کر رہی ہے جو میں نے ساری عمر کرنا چاہا، ایجوکیٹ پیپل، پرٹیکولرلی ایجوکیٹنگ دوز ہو آر ناٹ ایبل ٹو ایجوکیٹ themselves otherwise. تو عالم بی بی ان کے لیے برج بن رہی ہے. وہ برج بنیں گے پاورٹی اور پراسپیرٹی کے درمیان میں. پراسپیرٹی ہر طرح کی، نالج ہوگا تو ہر طرح کی پراسپیرٹی ہوگی. عالم بی بی اپنا بڑا پیارا رول پلے کر رہی ہے اس میں، اور ڈاکٹر فرحہ دیبا نے جس دن سے شروع کیا ہے وہ اپنے سے اس دن سے گرو کر رہی ہے. ہم نے اب جوائن کیا ہے.
आलम बीबी को और आलम बीबी के कॉज को। आपने विजिट किया आलम बीबी मैं- फाउंडेशन, आपने क्या महसूस किया? क्योंकि मैं देखती हूँ इनका चेहरा रोशन हो जाता है, आंखें चमकने लगती हैं जब आलम बीबी फाउंडेशन की बात आती है। मैंने आलम बीबी फाउंडेशन का जो स्कूल है हाँ, वो आज से 2023 में जाके विजिट किया था जब हाँ। फरा पहली दफा आई थी। हाँ, तो इत्तेफाक से मुझे उसके 2 हफ्ते के बाद पाकिस्तान जाने का इत्तेफाक हुआ। मैं बच्चों से मिला जाके, मुझे बड़ी खुशी हुई। हाँ, उसके बाद से मैं जिस दफा भी पाकिस्तान जाता हूँ, मैं मिलता हूँ। मैं तकरीबन हर 2, 2.5, 3 महीने के बाद जाता हूँ, तो हर दफा चक्कर लगता है, बच्चों से भी मुलाकात होती है और स्कूल जो नई बिल्डिंग हमारी बन रही है वहाँ पे वो भी देखने का मौका मिलता है। बिल्डिंग स्टेट ऑफ द आर्ट बन रही है, वाह। उसमें सारी फैसिलिटीज होंगी। हाँ, ये इन बच्चों को बिल्कुल ऐसा महसूस नहीं होगा कि उस बिल्डिंग में कोई कमी है। हम्म, ऐसे किसी स्कूल से कंपेयर करने के बाद जो स्कूल बहुत पैसे वाले लोगों के बनते हैं, यहाँ हमारे जो दोस्त हैं, हमारे भाई बहन हैं पाकिस्तान से, ऑस्ट्रेलिया से, यूएस से, यूके से, ऑल अराउंड द वर्ल्ड, वो सपोर्ट कर रहे हैं इसको, इस कॉज को, क्योंकि यही एक कॉज है एजुकेटिंग यंग जनरेशन। और पढ़ा लिखा पाकिस्तान बना पढ़ा है। लिखा पाकिस्तान बनेगा इंशाल्लाह। क्योंकि आपका काम यहाँ पे ये एजुकेशन का है और आप उसको, ये बहुत कम लोग होते हैं जो यहाँ मतलब डुप्लीकेट कर रहे होते हैं। कितनी मतलब जो आप कह रहे हैं कि एक ऐसी बिल्डिंग जिसमें ये फर्क नहीं होगा कि ये अमीर है या गरीब है, और गरीब के बच्चे उसी मेयार पे पढ़ रहे हैं, कितने आपने क्या एक टारगेट बनाया कि आपको कितना जमा करना है कि आप उसको कंप्लीट कर लें मिशन को? हमारे लिए जमा करने का तो कोई ऐसा टारगेट नहीं है। हमने जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनकी पेमेंट्स हैं वो अल्लाह का शुक्र है हो रही हैं, ऑन टाइम हो रही हैं। जो कोई लास्ट उसकी फाइनलाइजेशन होनी है स्टेज 1 की, वो इंशाल्लाह अगले 1-2 महीने में हो जाएंगी। उसके बाद हम थोड़ा सा पॉज देंगे फॉर अ फ्यू मंथ्स। हम बच्चों को शिफ्ट करेंगे वहाँ पे नई बिल्डिंग में, तो वो बेसमेंट में और फर्स्ट फ्लोर पे बच्चे पढ़ रहे होंगे, फिर साइड से उसको एक्सेस देके तो वो फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर की जो है वो प्रोजेक्ट शुरू हो जाएगी। हमारे बच्चों के लिए तो कोई एंड टारगेट है नहीं, वो हम जब यहाँ पे कर लेंगे तो हम डुप्लीकेट करेंगे, इसको रेप्लिकेट करेंगे, बिल्कुल करेंगे। इसी चीज को दूसरी जगहों पे जिधर जिधर हमारी पहुंच हो पाएगी। हम हमारे जैसे बच्चे इन जो इस स्कूल में हमारे लाहौर और मुरीद के वाले में, उसी के जैसे बच्चे बहुत सारी जगहों पे पूरे पाकिस्तान में हैं। हमारी तो ख्वाहिश होगी कि हम हर बच्चे को एजुकेट करें, हम हर बच्चे के लिए वो ब्रिज बना दें जो उसको चाहिए, जो उसके ख्वाबों की तामीर करे। इंशाल्लाह। और जो मैंने डॉक्टर फराह दीपा से बात की, उन्होंने कहा कि महीने के एक बच्चे का जो खर्चा है वो सिर्फ $50 है। आप क्या अपने दोस्तों अहबाबों से कहेंगे जो यहाँ ऑस्ट्रेलिया में कि सिर्फ $50 महीने, और उसको एक दिन पे करेंगे तो मुझे लगता है बहुत ही कम बन रहे हो, तो $2 भी बन रहे हैं शायद। बहुत थोड़ा हो जाएगा। मेरे तो दोस्तों से मैं थ्रू यू, आपके चैनल के थ्रू मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने हमारी आवाज पे लबैक कहा, हमारे साथ दे रहे हैं, और आई एम श्योर 50 नहीं, 1000 नहीं, कई हजार देंगे इंशाल्लाह। और वो उस कॉज के लिए देंगे जिस कॉज के थ्रू चेंज, रियल चेंज आएगी। हम देखेंगे पढ़ा लिखा पाकिस्तान का ख्वाब जो है ना, हम देखेंगे, और लाजिम है कि हम भी देखेंगे पढ़ा लिखा पाकिस्तान। सिर्फ $50 पर मंथ में आप स्पॉन्सर कर सकते हैं किसी एक बच्चे की तालीम, लेकिन आपको उनका हाथ पकड़ना है, वहां तक लेके जाना है जब वो खुद किसी और बच्चे की तालीम को स्पॉन्सर करेंगे। इंशाल्लाह। थैंक यू सर। थैंक यू। खुदा हाफिज।